हे भगवान, इसका बदन तो आग की तरह तप रहा है। दवा भी साथ नहीं ली, क्या करूं? सोनू, सोनू, ये क्या हो गया? ये क्या हो गया? قالوا إن لله وإنا إليه راجعون. بہن، 18 گھنٹے کا سفر ہے، کب تک اس معصوم بچے کی لاش کو گود ملی ایسی بیٹھی رہو گی؟ اس کی امانت تھی، اس نے لے لی، اب اس کی لاش کو اپنے پاس رکھنا گناہ ہے۔ یہ تو معصوم فرشتہ تھا، جتنی جلدی قدرت کی گود میں چلا جائے اتنا اس کے لیے اچھا ہے۔ بہن ایک بات کہوں؟ بہن، گنگا ندی کا پل آ رہا ہے، مالی کا نام لے کر اس کی لاش کو گنگا ندی میں بہا دو۔ نئے پیدا ہونے والے بچوں کا اس طرح بھی انتیم سنسکار کیا جاتا ہے۔ ہمت کرو بہن، مالی کا نام لو اور اس کو گنگا ماں کے حوالے کر دو۔ اٹھو بہن، بلا رہا ہے۔ اٹھو بہن، ہمت کرو، اس کی امانت اس کے حوالے کر دو۔ میں نے زندہ بچی کو پھینک دیا۔ کیا؟